आदाब। आइए शुरू करते हैं ख़बरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। कोरोना की रोकथाम के लिए तेलंगाना में जुमे से फीवर सर्वे, मजहबी मुकामात, रैलियों और अवामी जलसों पर पाबंदी में तोसी। मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी भी कोरोना वायरस से मुतासिर। बहू को 1 करोड़ रुपए अदा किए जाएं। एपी बीजेपी के साबिक सरबराह कन्ना लक्ष्मी नारायणा को अदालत की हिदायत। वज़ीर श्रीनिवास यादव ने पंजागुट्टे में 17 करोड़ रुपए की लागत से स्टील ब्रिज का इफ्तिताह किया। ब्रह्मा कुमारी प्रोग्राम के दौरान वज़ीर आज़म की लग़्ज़िश। दहली फसादात, एक शख्स को दहली की अदालत ने सज़ा सुनाई। UDP में तालिबात के हिजाब पर तातुल बरकरार। और हिंदुस्तान का जुमे को जनूबी अफ्रीका से करो या मरो मुकाबला। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। तेलंगाना में कोरोना की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए इक़दामात के सिलसिले में रियासती वज़रा हरीश राव, एर्राबल्ली दयाकर राव ने तमाम अज़ला के कलेक्टर्स, एडिशनल कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की। RSG सेक्रेटेरिएट BRKR भवन से की गई इस वीडियो कॉन्फ्रेंस में चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार और मुख्तलिफ महकमे जात के आला ओहदेदार भी शामिल थे। रियासत में कोरोना की सूरत हाल, इसकी रोकथाम के लिए इक़दामात समेत टीका अंदाजी जैसे उमूर पर वज़रा ने कलेक्टर्स के साथ तबादला ख्याल किया। कोरोना की सूरत हाल को देखते हुए हुकूमत ने जुम्मा 21 जनवरी से फीवर सर्वे करने का फ़ैसला किया है। कोरोना के मामलात में रोज़ बरोज़ इजाफे को देखते हुए घर घर ये सर्वे किया जाएगा ताकि बुखार से मुतासिर अफराद की निशानदही की जा सके और उनको होम आइसोलेशन किट्स तकसीम की जा सकें। ओमिक्रॉन लहर की रोकथाम के लिए हिकमत अमली की तैयारी के मकसद से ये फीवर सर्वे किया जा रहा है। वज़ीर सेहत हरीश राव ने बाद-अज़ां मीडिया को बताया कि बुखार का घर घर सर्वे करवाने के लिए मुख्तलिफ महकमे जात बशमूल सेहत, बल्दी नज़्म व नस्क और पंचायत राज के अमले को भी शामिल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव की हिदायत के मुताबिक रियासत भर में जुमे से बुखार का सर्वे शुरू करने का फ़ैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि आबादी के एक बड़े हिस्से में कोरोना की मामूली अलामात के बावजूद मुख्तलिफ वजूहात की वजह से अपने मुआयने नहीं करवाए जा रहे हैं। इस सर्वे के ज़रिए ये भी मालूम हो जाएगा कि मज़ीद कितनी तादाद में अवाम के मुआयने किए जाएंगे। हरीश राव ने बताया कि बुखार का सर्वे कोविड-19 के इन्फेक्शंस पर काबू पाने का एक अहम ज़रिया साबित होगा। तेलंगाना में कोरोना वायरस के मामलात में इजाफे के पेश नज़र हुकूमत ने रियासत में मजहबी इज्तिमात, रैलियों, अवामी इज्तिमात और जलसों के अलावा बड़े पैमाने पर मुनक़िद होने वाले प्रोग्रामों पर पाबंदी में 30 जनवरी तक तोसी कर दी है। हुकूमत की जानिब से साबिक़ में भी 2 मरतबा इस तरह की पाबंदियाँ आयद की गई हैं। हुकूमत ने पहले 25 दिसंबर 2021 को सरकारी अहकाम जारी करते हुए रियासत में मजहबी जलसों, रैलियों और अवामी इज्तिमात पर पाबंदी आयद की थी। इन अहकाम में 10 जनवरी तक अमलावरी का हुक्म दिया गया था। बाद में इसे मज़ीद 10 दिन तक तोसी दी गई थी। ये मुद्दत जुमेरात 20 जनवरी को ख़त्म हो रही है। इसके पेश नज़र हुकूमत ने मज़ीद 10 दिन के लिए पाबंदियों में तोसी कर दी है। मरकज़ी वज़ीर सयाहत जी किशन रेड्डी भी कोरोना से मुतासिर हो गए हैं। मरकज़ी वज़ीर ने खुद फेसबुक पर ये इत्तला देते हुए कहा कि वो मामूली अलामात के साथ इस वायरस से मुतासिर हुए हैं और तमाम दरकार प्रोटोकॉल पर अमलावरी करते हुए उन्होंने ख़ुद को होम क्वारंटाइन कर लिया है। मरकज़ी वज़ीर ने उनसे राब्ते में आने वाले तमाम अफराद से भी ख्वाहिश की कि वो ख़ुद को अलग थलग कर लें और मुआयने करवा लें। शहर की एक अदालत ने आंध्र प्रदेश बीजेपी के साबिक़ सरबराह कन्ना लक्ष्मी नारायणा, उनकी अहलिया को घरेलू तशद्दुद के एक मामले में अपनी बहू को 1 करोड़ रुपये अदा करने की हिदायत दी है। विजयवाड़ा की फर्स्ट एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने पुलिस को हिदायत दी है कि वो श्री लक्ष्मी कीर्ति को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। साबिक़ वज़ीर, उनकी अहलिया
کے وجے لکشمی اور فرزند کے ناگا راجو کو ہدایت دی گئی کہ اگر وہ ماہانہ 50,000 روپے کی ادائیگی میں ناکام رہتے ہیں تو کیرتی اور ان کی بیٹی کو اپنے مکان میں رہائش کی سہولت فراہم کریں۔ مجسٹریٹ نے ادئی علیہ خان سے کہا کہ وہ کیرتی کو ان کی بیٹی کے علاج کے لیے 50,000 روپے ادا کریں۔ تلنگانہ کے وزیر افزائش مویشیاں و سمکیات تھلسانی سرینیواس یادو اور وزیر داخلہ محمد محمود علی نے آج پنجاگٹا میں 17 کروڑ روپے کی لاگت سے پنجاگٹا قبرستان تک نئے تعمیر شدہ سٹیل پل کا افتتاح انجام دیا۔ افتتاحی تقریب میں خیرتآباد کے رکن اسمبلی دانم ناگندر، میئر گریٹر حیدرآباد گدوال وجے لکشمی، ڈپٹی میئر سری لتا، کارپوریٹرز کویتا ریڈی، ڈپٹی میونسپل کمشنر وینو گوپال اور دوسرے موجود تھے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے تھلسانی سرینیواس یادو نے کہا کہ ریاست تیزی سے ترقی کر رہی ہے اور شہر حیدرآباد میں مسلسل بڑھتی ہوئی ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی سے برہما کماری تقریب کے دوران اپنے خطاب میں لغزش ہو گئی۔ انہوں نے آزادی کے امرت مہوتسو میں اپنی تقریر کے دوران بیٹی پڑھاؤ کا غلط تلفظ کیا اور اس کے بجائے بیٹی پٹاؤ کہہ دیا۔ ان کا یہ مختصر کلپ تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے، جس پر کافی دلچسپ تبصرے کیے جا رہے ہیں۔ مختلف گوشوں سے ان پر تنقیدیں بھی کی جا رہی ہیں۔ حال ہی میں عالمی معاشی فورم سے خطاب کے دوران مبینہ طور پر ٹیلی پرومپٹر کے بند ہو جانے کی وجہ سے وزیر اعظم نریندر مودی نے کچھ لمحوں کے لیے اپنا خطاب روک دیا تھا۔ اس پر بھی کافی تنقیدیں کی گئی تھیں، لیکن آج کے اس ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی بیٹی بچاؤ کے بجائے بیٹی پٹاؤ کہہ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر ان کا یہ ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو گیا ہے۔ دہلی کی ایک عدالت نے جمعرات کو فروری 2020 کے فسادات کے سلسلے میں دنیش یادو نامی ایک شخص کو 5 سال جیل کی سزا سنائی ہے۔ یہ ان فسادات کے سلسلے میں پہلی سزا ہے۔ گزشتہ ماہ ایڈیشنل سیشن جج وریندر بھٹ نے اسے فسادیوں کے ایک ہجوم میں شامل ہونے کا قصوروار پایا تھا، جس نے ایک مکان کو آگ لگائی تھی۔ یادو کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ 12,000 روپے جرمانہ بھی ادا کرے۔ سماعت کے دوران اس کی نمائندگی کرنے والی وکیل شکھا گارگ نے یہ بات بتائی۔ ایک تفصیلی حکم نامہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ استغاثہ کے مطابق یادو فسادی ہجوم کا ایک سرگرم کارکن تھا اور اس نے ایک 73 سالہ خاتون منوری کے مکان کو آگ لگانے اور توڑ پھوڑ میں سرگرمی کے ساتھ حصہ لیا تھا۔ کرناٹک کے اڈوپی ضلع میں ایک سرکاری کالج کے انتظامیہ اور باحجاب طالبات کے درمیان 3 ہفتوں سے جاری تعطل مزید سخت ہو گیا ہے۔ یہ طالبات بینرز کے ساتھ کالج کے باب داخلے پر احتجاج کر رہی ہیں۔ ان طالبات نے کہا کہ انہیں حجاب پہننے سے روکنے سے ان کے بنیادی حق کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور انہیں مرد لیکچرز کے ساتھ حجاب کے بغیر بیٹھنے میں بے چینی ہوتی ہے۔ ایک طالبہ عالیہ نے بتایا کہ ہم حجاب پہن کر کالج میں آئے، لیکن ہمیں ایک مرتبہ پھر کلاسز میں شرکت سے روک دیا گیا۔ ایک اور طالبہ ریشم نے بتایا کہ ہمیں 20 دن سے روکا جا رہا ہے۔ مسکان زینب نے کہا کہ دستور ہمیں حجاب پہننے کا حق دیتا ہے، کالج ہمیں کیوں روک رہا ہے؟ ایک دن پہلے کالج انتظامیہ، طالبات، سرپرستوں اور ریاستی عہدیداروں کے درمیان ایک میٹنگ ہوئی تھی، لیکن مسئلے کا حل نہیں نکل سکا۔ اسرائیل کی ایک کامیڈین نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے UAE کا مذاق اڑایا ہے اور ان کا یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ اس اسرائیلی کامیڈین اور سماجی کارکن نوم شاستری الیاسی نے ایک گیت دبئی تیار کیا ہے۔ وہ عربی روانی سے بولتی ہیں اور فلسطینیوں کے حقوق کی تائید کرتی ہیں۔ انہوں نے اسرائیل اور UAE کے درمیان تعلقات کے سمجھوتے پر تنقید کی اور عرب ملکوں کے تعلق سے اسرائیل کے دغلے رویے پر نکتہ چینی کی۔ انہوں نے کہا کہ عربوں کا جواب نہیں، جن کی تعداد لاکھوں کروڑوں میں ہے، جنہوں نے اپنے ہی لوگوں کو بھلا دیا ہے، جن کو مشکلات کا سامنا ہے۔ پہلا میچ 31 رن سے ہارنے کے بعد ہندوستان کی کرکٹ ٹیم جمعے کو جب میزبان جنوبی افریقہ کے خلاف یہاں دوسرے ون ڈے میں
کھیلنے کے لیے اترے گی تو اس کے لیے کرو یا مرو کا مقابلہ ہوگا۔ ہندوستان اگر اس میچ کو بھی ہار جاتا ہے تو سیریز اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، جبکہ جیتنے کی صورت میں اس کا پاس سیریز پر قبضہ کرنے کے لیے ایک اور موقع ہوگا۔ ہندوستان کی ٹیم نے مایوس کن بولنگ کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کو پہلے میچ میں 4 وکٹوں پر 296 رن بنانے دیے اور تعاقب میں صرف 8 وکٹوں پر 265 رن ہی بنا سکی۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر بھی کریں۔